لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه من الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأتم الحج والعمرة لله. صدق الله العظيم. واجب الاحترام بزرگو ملت اسلام کے نوجوان ساتھی اور سبھی کو میرا اسلام تحیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ہم لوگ حج کے مبارک مہینوں میں سے ایک مہینہ ذوالقعدہ میں الحمدللہ ہم سانسیں لے رہے ہیں اور یہ مہینہ اللہ سبحانہ وتعالی نے جن مہینوں کو حرمت سے نوازا ہے ان مہینوں میں سے ذوالقعدہ کا مہینہ بھی ایک ہے. جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا کی خاطر عمرہ اور حج کو پورا کرو. دنیا بھر سے لاکھوں کی تعداد میں ہمارے مسلمان بھائی الحمدللہ حج کے عظیم فریضے کو ادا کرنے کے لیے نکل چکے ہیں اور کچھ نکل رہے ہیں اور کچھ نکلنے کی تیاریوں میں مشغول ہیں. دعا کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ عظیم عبادت بجا لانے کی توفیق ہم سب کو عطا فرمائے. تو محترم سامعین، سب سے پہلی بات جو میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں یہ کہ کوئی بھی کام ہم کریں اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا مقصود ہونی چاہیے، اور وہ کام نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہونا چاہیے. ہمارے کسی بھی کام میں، کسی بھی عبادت میں اگر یہ دو شرطیں نہیں پائی گئیں، اللہ کی رضا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، یہ دو شرطیں نہیں پائی گئیں تو سمجھیے کہ کتنی بھی ہم عبادت کر لیں ہماری عبادت قبول نہیں ہوگی. چنانچہ نیت کر لیں، اگر آپ کے پاس استطاعت ہے تو آئندہ سال کی نیت آپ کریں، اگر استطاعت نہیں ہے نیت آپ ضرور کر لیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم کو عظیم عبادت حج کرنے کی توفیق زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ جو ہے نصیب فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہیں گے تو یہ اللہ کے لیے بہت ہی آسان ہے. کئی ایسے لوگوں کو ہم جانتے ہیں جو زندگی میں بھی وہ سوچے نہیں ہوں گے کہ وہ حج کریں گے، لیکن انہوں نے حج کر لیا، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے مواقع ان کو فراہم کر دیے. چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات سے امید رکھنی چاہیے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اس عظیم عبادت کو بجا لانے کی توفیق اللہ ہم کو بھی عطا فرمائے. آمین. تو محترم سامعین، دوسری جو بات میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں وہ یہ کہ ایک زمانہ تھا جب ہمارے اپنے علاقے سے کوئی حج کے لیے نکلتے تھے تو بہت بڑی بات ہوتی تھی، یعنی اس کو بہت عظیم جو ہے مرتبہ حاصل ہو جاتا تھا. ہر کوئی اس کے پاس جاتا تھا، اس کو سلام کرتا تھا، اس سے ملاقات کرتا تھا، اس حاجی کو اپنے گھر بلا کر دعوت دینے کی کوشش کرتا تھا، یعنی اس کی تعظیم ہوتی تھی، اس کی تکریم ہوتی تھی، اس کی عزت ہوتی تھی، اس کا احترام ہوتا تھا. لیکن افسوس از افسوس آج حالات ایسے بن چکے ہیں کہ ایک علاقے سے ایک دو نے بلکہ دسیوں بیسیوں جو لوگ جو ہے الحمدللہ حج کے لیے تو نکل رہے ہیں، لیکن لوگوں میں حج کے تعلق سے، حاجی کے تعلق سے جو احترام ہونا چاہیے، تو توقیر ہونی چاہیے، جو عزت ہونی چاہیے، وہ عزت ابھی پائی نہیں جائے. یقیناً یہ ہم سب کی کمزوری ہے. حج کرنے والا بہت جو ہے بڑا خوش نصیب ہے، وہ حج کے لیے جا رہا ہے، لیکن ہم اس کی تکریم نہیں کر پا رہے ہیں، اس کی عزت نہیں کر پا رہے ہیں، اس کی توقیر نہیں کر پا رہے ہیں، تو یقیناً یہ ہماری بدبختی ہے، یہ ہماری بدبختی ہے. ہم دیکھتے ہیں کویت کی زندگی میں کوئی یہاں کا کسی جو پارٹی کا لیڈر آ جاتا ہے تو کتنے لوگ اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں، کوئی اچھا اسکالر آ جاتا ہے، کتنے لوگ جو اس کے جو تقریر کو سننے کے لیے جو ہے دوڑ پڑتے ہیں. جبکہ ایک حاجی جو ہوتا ہے یہ اللہ کا مہمان ہوتا ہے، اللہ کا وفد ہوتا ہے، اللہ کے گھر کی طرف جا رہا ہوتا ہے، اپنا پیسہ خرچ کر کے، اپنا وقت خرچ کر کے، اپنی صحت کو جو ہے وہ
خرچ کر کے اللہ کے راہ میں جو ہے وہ جا رہا ہے, تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے جو خوش نصیب لوگوں سے ملاقات کریں, ان سے دعا کی درخواست کریں, بلکہ اگر ہو سکے گھر پر ایک آدھی دعوت بھی ہم کریں. یہ کوئی سنت کے طور پر بات نہیں کہی جا رہی ہے, بلکہ ایک انسان کا جو احترام ایک سماج میں ہونا چاہیے وہ احترام وہ عزت ابھی جو ہے ختم ہوتی نظر آ رہی ہے. چنانچہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کے تعلق سے مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں ان کے ساتھ حج کے سفر میں ہوتا تاکہ ان کی خدمت کروں, میں ان کے ساتھ حج کے سفر میں ہوتا تاکہ ان کی خدمت کروں, یعنی ان کے ساتھ ہونے کا مقصد کیا ہے, صرف ان کی خدمت. لیکن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے کبھی بھی مجھے خدمت کا موقع نہیں دیا, بلکہ الٹا وہ میری خدمت کرتے ہیں. دیکھیے دونوں جو ہے جلیل القدر جو ہے ہمارے سلف ہیں, ایک صحابی ہیں دوسرے تابعی ہیں, لیکن ایک دوسرے کے تعلق سے احترام دیکھیے, توقیر دیکھیے. دونوں حج پہ جا رہے ہیں, ایسا نہیں کہ کوئی گھر پہ ہے اور کوئی حج پہ جا رہا ہے, دونوں حج پہ جا رہے ہیں, لیکن دوسرے حاجی کا اتنا احترام اتنی توقیر کہ اسی لیے ان کے ساتھ وہ سفر کرتے ہیں کہ ان کی خدمت کرے. لیکن وہ بھی ایسے کہ وہ ان کو خدمت کا موقع نہیں دیتے, بلکہ وہ خود جو ہے آگے بڑھ کر خدمت کرتے ہیں. یہ تھے ہمارے اسلاف. اور اسی طریقے سے عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ کے تعلق سے آتا ہے, بہت ہی معروف جو ہے جلیل القدر ہمارے سلف میں سے ایک بزرگ گزرے ہیں عبداللہ بن مبارک, ان کے تعلق سے آتا ہے کہ جس قافلے کے ساتھ بھی اللہ نے بہت نوازا تھا انہیں, جس قافلے کے ساتھ بھی حج کو جاتے تو پہلے قافلے والوں سے کہہ دیتے کہ تمہارا جو کچھ زیادہ سفر ہے, یعنی راستے کے خرچے کے لیے جو کچھ تم نے گھروں سے لایا ہے سب میرے پاس جمع کر دو, اور سب کے پیسے جمع کر لیتے اور ان کو بہترین سے بہترین غذا بہتر سے بہترین جو ہے سہولیات فراہم کرتے, حج کے سفر سے لے کر پھر لوٹ آنے تک جو ہے ان کے ہی ساتھ رہتے, اور اس کے بعد تمام ان لوگوں کو جو ان کے علاقے سے حج کے لیے نکلے تھے اپنے گھر پر دعوت دیتے, دعوت دینے کے بعد دعوت کے بعد ہر ایک کو اس کے امانت لوٹا دیتے, یعنی وہ پیسہ لے کر اس لیے رکھ لیتے تاکہ ان کی خدمت کرنے کا موقع ان کو ملے. تو یہ ہمارے اسلاف تھے, حاجیوں کی توقیر اس قسم سے وہ کرتے تھے, حاجیوں کی تکریم وہ اس قسم سے کرتے تھے. بلکہ احادیث میں آتا ہے خود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حج اور عمرہ کو جانے والوں کے کو الوداع کرنے کے لیے مدینے کے باہر تک آپ تشریف لاتے تھے اور ان سے دعا کی درخواست کرتے تھے. خود صحابہ کا جو عمل اس پہ رہا ہے, چنانچہ ہمیں چاہیے کہ ہمارے علاقے سے اگر کوئی جا رہے ہیں, چاہے اپنے خود کے پیسے سے جا رہے ہوں یا کسی اور صاحب خیر کے ذریعے جا رہے ہوں, تو ہم ان سے فون پہ بات کریں, گفتگو کریں, خیر خیریہ دریافت کریں, ان سے دعا کی درخواست کریں, ان کے لیے نیک تمنائیں جو ہے ہم ضرور جو ہے کرنا چاہیے. تو محترم سامعین یہ دوسری بات ہے. اب تیسری جو بات میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, یہ حج کے ایام میں آپ دیکھتے ہوں گے کہ الحمدللہ لوگ سمندری سفر کے ذریعے بھی جو حج کو جاتے ہیں, بس کے سفر کے ذریعے بھی حج کو جاتے ہیں, اور ہوائی سفر کے ذریعے بھی جو ہے نا ہوائی جہاز کے ذریعے بھی الحمدللہ لوگ حج کو جاتے ہیں, اور کچھ جو قریبی علاقے کے ہوتے ہیں وہ پیدل بھی جو ہے حج کرتے ہیں. تو ان میں ایک چیز جو ہمیں یاد رکھنی ہے وہ یہ کہ بہت سے ایسے بھی ہوتے ہیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, تم اپنا زاد سفر تیار کر لو, اور سب سے اچھا زاد سفر کیا ہے؟ تقویٰ ہے. سب سے اچھا زاد سفر کیا ہے؟ تقویٰ ہے. چنانچہ حج کے ہی ایام میں کچھ لوگوں کو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا, عمر رضی اللہ عنہ نے حج کے ہی ایام میں کچھ لوگوں کو دیکھا, اور ان کے تعلق سے آپ نے سنا تھا کہ یہ لوگ یمن سے آئے ہیں. کہاں سے آئے ہیں؟ یمن سے آئے ہیں, اور اپنے ساتھ کوئی توشہ یہ لوگ نہیں لائے ہیں, یعنی زاد راہ جو انہوں راستے کا جو خرچہ ہوتا ہے کوئی بھی خرچہ جو انہوں نے اپنے ساتھ نہیں لایا ہے, بلکہ جہاں مل جاتا کھا لیتے تھے اور جہاں نہیں ملتا وہاں جو ہے ایسے ہی گزر جاتے تھے. تو ان لوگوں کے تعلق سے جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ لگا تو آپ ان کے پاس گئے اور ان سے آپ نے دریافت کیا کہ آپ کون لوگ ہیں, من انتم, کون لوگ ہیں آپ؟ تو اس وقت
انہوں نے کہا تھا نحل المتوکلون، یعنی بڑے ہی فخر سے انہوں نے کہا کہ ہم اللہ پر جیسا بھروسہ کرنا چاہیے ویسا بھروسہ کرنے والے لوگ ہیں. کیا کہا انہوں نے؟ ہم اللہ پر جیسا بھروسہ کرنا چاہیے ویسا بھروسہ کرنے والے لوگ ہم ہیں. اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا لا بل انتم متکلون، ہرگز نہیں، بلکہ تم لوگوں پر ڈیپینڈ ہونے والے، لوگوں پر، اللہ پر بھروسہ کرنے والے تم نہیں ہو، تم لوگوں پر ڈیپینڈ ہونے والے، اللہ پر تمہارا بھروسہ نہیں ہے. اللہ پر جس کا بھروسہ ہوتا ہے وہ زمین پہلے اس کی جو ہے زمین کو صحیح کرتا ہے، اس کے بعد بیج ڈالتا ہے، اور اس کے بعد محنت کرتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ چنانچہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص کے تعلق سے سوال پوچھا گیا، کہا کہ ایک شخص ہے جو اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، جو اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ جو بھی اس کے نصیب کا رزق ہے، روزی ہے، وہ سیدھے اس کے پاس آ جائے، وہ چاہتا ہے. تو اس وقت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے فرمایا تھا کہ یہ ایک کیا ہے، یہ جہالت کی بنیاد پر ایسا کر رہا ہے، اس نے صحیح علم کو جانا ہی نہیں. صحیح علم یہ ہے کہ میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے رب نے میرا رزق میرے تیر کے نیچے رکھا ہے، تحت رمحی، میرے رب نے میرا رزق میرے تیر کے نیچے رکھا ہے. اور اسی طریقے سے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ایک پرندے کی مثال دیتے ہوئے فرمایا تھا، آپ نے ایک پرندے کی مثال دیتے ہوئے فرمایا تھا کہ تم اللہ پر جیسا بھروسہ کرنا چاہیے ویسا بھروسہ کرو گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ویسے ہی تمہیں روزی دے گا جیسے ایک پرندے کو دیتا ہے، جیسے ایک پرندے کو دیتا ہے. تغدو خماسم و تروخ بتانا، کہ وہ خالی پیٹ اپنے گھونسلے سے نکلتا ہے اور شام اپنے گھونسلے کو جب لوٹتا ہے تو پیٹ بھر کر لوٹتا ہے. تو اس کا معنی کیا ہے؟ کیا معنی ہے اس کا؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ وہ پرندہ گھونسلے میں بیٹھا رہتا ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ گھونسلہ اپنا چھوڑتا ہے. کس کو اپنا گھونسلہ پسند ہے؟ کس کو اپنا گھر پسند نہیں ہے؟ ہر ایک کو پسند ہے، ہر آدمی اپنے گھر کی طرف لوٹنا چاہتا ہے، لیکن پرندہ دن بھر اپنے گھر کو چھوڑتا ہے. کس لیے چھوڑتا ہے؟ رزق کی تلاش میں. وہ دن بھر محنت کرتا ہے، جدوجہد کرتا ہے، اور شام بھر کا شام ہوتے ہی جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو اس کے نصیب میں لکھا ہوتا ہے اس رزق کے ذریعے اپنا پیٹ بھر کر اپنے گھونسلے کو واپس آتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود جہاں فرمایا ہے کہ تم مجھ پر تمہیں بھروسہ کرنا چاہیے، وہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، کہ جب نماز ختم ہو جائے تو زمین میں ہاں پھیل جاؤ اور اللہ کے فضل کو تلاش کرو، ابھی کوشش کرنی ہے. چنانچہ بات جو کہی جا رہی ہے وہ یہ کہ میرے دوستو، کہ کچھ لوگ جو اس دوران حج کے دوران عمرے کے دوران یہ باور کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم زیادہ راہ لیے بغیر گئے ہیں، ہم دیگر جو ہے حاجیوں سے زیادہ متقی ہیں، ہم زیادہ راہ لیے بغیر جو ہے ہمارا سفر ہوا ہے، اور دیگر لوگوں کے حج سے جو ہے ہمارا حج جو ہے زیادہ مقبول ہوگا. یہ اس قسم کی جو سوچ ہے یہ بیمار سوچ ہے، جس کا نہ شریعت میں کوئی ہمیں جو ہے کہ وہ دلیل ملتی ہے، اور نہ ہی جو ہے کسی ہمارے سلف کے زندگی سے اس کی جو ہے دلیل ہمیں ملتی ہے. چنانچہ محترم سامعین، بھروسہ کرنے والے یاد رکھیں تین قسم کے لوگ ہوتے ہیں. بھروسہ کرنے والے یعنی بھروسے کے بعد میں اگر آپ لیں لوگوں کو تین طریقے سے آپ کیا کر سکتے ہیں، ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. اس میں ایک قسم کے لوگ ٹھیک ہے، وہ کون ہیں؟ وہ بھروسے کو بچانے کے لیے، بھروسے کو، توکل کو بچانے کے لیے اسباب کو چھوڑ دیتے ہیں، اسباب کو چھوڑ دیتے ہیں، مطلب ضرورت نہیں تو یہ غلط ہے. اور دوسرا قسم کیا ہے؟ یہ اسباب کو بچانے کے لیے، اسباب کو بچانے کے لیے بھروسے کو چھوڑ دیتے ہیں. پہلی کیٹیگری کیا ہے؟ بھروسے کو بچانے کے لیے اسباب کو چھوڑ دیتے ہیں،
اور دوسری کیٹیگری کیا ہے؟ اسباب کو بچانے کے لیے بھروسے کو چھوڑ دیتے ہیں، اور صحیح جو کیٹیگری ہے وہ یہ کہ وہ اسباب کو بھی اپناتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ بھی رکھتے ہیں۔ چنانچہ ہمیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا بھروسہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر رکھنے کے لیے ہدایت فرما گئے ہیں ویسا ہی بھروسہ رکھنا چاہیے۔ چنانچہ ایک شخص آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں اور کہتا ہے یا رسول اللہ کہ میرے پاس اونٹ ہے، آپ نے تو کہا کہ ہمیں اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے، تو کیا میں اپنے اونٹ کو باندھ کر اللہ پر بھروسہ کروں یا اپنے اونٹ کو کھلا چھوڑ کر اللہ پر بھروسہ کروں؟ بس سمجھ میں آ رہی، ٹھیک ہے؟ اس نے کہا سوال کیا کیا؟ اللہ پر بھروسہ کرنا ہے، تو کیا میں اپنے اونٹ کو باندھ کر اللہ پر بھروسہ کروں یا اونٹ کو کھلا چھوڑ کر جو ہے اللہ پر بھروسہ کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آقلھا، پہلے تم اونٹ کو باندھو بعد میں اللہ پر بھروسہ کرو، یعنی اسباب کو اپناتے ہوئے ہمیں اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے، اور اسباب کو اپنانے کے لیے کس نے کہا؟ کس نے کہا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، ٹھیک ہے؟ اب آخری بات سے میں اپنی بات کو ختم کروں گا محترم سامعین، وہ یہ ہے کہ اسباب کو سب کچھ سمجھنا، یاد رکھ لیں اسباب کو سب کچھ سمجھنا یہ کیا ہے؟ اللہ کی ذات میں شرک ہے، اللہ کی ذات میں شرک ہے، یعنی سواری ہے میرے پاس، سواری ہی سب کچھ ہے، ٹھیک ہے؟ پیسہ ہے، پیسہ ہی سب کچھ ہے، یعنی اسباب کو سب کچھ سمجھنا اللہ کی ذات میں شرک ہے، جس کو اللہ معاف نہیں کرتا۔ دوسری جو بات ہے، اسباب کو کلی طور پر ختم کر دینا، اسباب کو کلی طور پر استعمال نہ کرنا نہیں بلکہ ختم کر دینا، یہ پاگل پنے کی بات ہے، پاگل پنے۔ مثال کے طور پر مجھے یہ ایک ندی جو ہے پار کرنی ہے، ٹھیک ہے، اور میں کیا کر رہا ہوں؟ جو کشتی ہے کشتی کو ختم کر دے رہا، کشتی کو کیا ہے تو مجھے اس پار لے کے جائے گی، ختم کر دے رہا۔ تو اسباب کو کلی طور پر ختم کر دینا یہ پاگل پنے کی بات ہے، ٹھیک ہے۔ تیسری جو ہے، اسباب کو مانتے ہوئے استعمال نہ کرنا، نہ اپنانا، یہ شریعت سے ثابت نہیں ہے، یہ شریعت سے ثابت نہیں ہے، نہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے، نہ صحابہ نے کیا ہے، نہ بعد کے لوگوں نے کیا ہے۔ تو صحیح طریقہ کیا ہے کہ آدمی اسباب کو اپنائے بھی، اسباب کی حفاظت بھی کرے، لیکن ساتھ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کرے۔ چنانچہ محترم سامعین، حج کا یہ جو موسم ہمارے درمیان جو ہے سایہ فگن ہے، اس موسم سے ہمیں زیادہ سے زیادہ جو ہے استفادہ کرنا چاہیے، اور حج کے تعلق سے صرف حج کرنے والوں کو نہیں، کیونکہ یہ دین اسلام کا ایک عظیم رکن ہے، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس عظیم رکن کے تعلق سے معلومات حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو بھی باتیں کہی گئی ہیں اس میں اچھی اور صحیح باتوں کو اپنانے اور عمل کرنے کی توفیق ہمیں نصیب فرمائے، اور اگر جو بھی باتیں کہی گئی اس میں اگر کوئی غلط ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سے درگزر فرمائے۔ آمین۔ جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحان اللہ۔ناراض ہوتا نہیں، بہت سے بیانات سنتا رہتا ہوں، بہت اچھی بات، الحمد للہ اچھی بات۔ تم لوگوں نماز کے باہر میں لوگوں کو صحیح طور پر رفتہ نہیں دکھا دیا، مطلب تو کچھ بولے مشورہ، الحمد للہ تم لوگ جو متوا لوگ جو بیان کرتے ہیں اللہ رسول کے بات سنتے ہیں، وہ ان پڑھ بھی
اگر انشاءاللہ سب کچھ معلوم ہے تین طریقے والا بھی بڑھ جاتا ہے. اس میں سب سے بڑھ کو ان پڑھ لوگ, پریشان لوگ, غریب لوگ, مزدوری کرنے والے لوگ بہت سکتے ہیں, ان کو دین کا طریقہ پتہ نہیں ہے. وہ لوگ کو بولو جو اذان سنتے ہیں اگر چاہے تو قائم رہے گا تو مسجد کو آ جاؤ, نہیں تو ہر چیز میں کام ہے, یا دکان ہو یا سڑک ہو یا کھیتی باڑی ہو, کام ہے. پہلا وہ کامیاب صحیح راستہ پکڑو, صحیح کامیاب کرو. حج عمرہ سے بھاگنے میں تو کچھ نہیں ملتا, یہ چھوڑ دیا نیچے کا چھوڑ دیا, اوپر کا پکڑ لیا, گر جائے نیچے سے اوپر جاؤ, ایک دم لیپ بن جائے, ایک دم لیپ بن جائے گی تو کون بھی کیا بھی کہنے سکتے. ادھر نہ عمل صحیح نہیں, نہ حیث دیگی میں نماز نہ پڑھتے, نہ کھیتی باڑی میں نماز نہ پڑھتے, سڑک پہ جا رہے ہیں نہ نماز نہ پڑھتے, مسجد نظر رہتے ہیں نہیں جاتے. پہلے اس کے کانا بہت ضروری اہم چیز, روزے رکھو بولتے ہیں خود کو یہی کامیاب نہیں کرتا, سنو ایسا اسے کامیاب دیا گا. تمہارا بیانہ بہت سے سنتا ہوں, بڑبڑے بولتے ہیں پر انسان کے درکت کی بات ہے. اذان کا معنی کیا ہے؟ نماز پڑھو. نماز کا کیا ہے؟ کام بھی پڑھو. ہمارے لیے قبلہ جائز ہے, سرزمین جائز ہے, قبلہ کھیتی باڑی دکان گھر بار سب اگر سہولت ہے فرصت ہے جتوا یہ بات حاصل نہیں ہو. بھائی اذان سنتے ہوئے مسجد کو بھاگ پائے, اب انہیں وہ مسجد کو بھی آسان ہے, وہاں بھی پڑھتا ہے. صحیح ہے آپ کی بات, کیونکہ نماز بھی اہم ہے. نماز کی خدا تعالیٰ بولے کامیاب کر, کامیاب کا معنی کھل کے بولو. تم لوگوں بہت سے پڑھے لکھے ہیں, کام بھی پڑھتے ہیں. ایسی بات نہیں کہ اس کے تعلق سے بولا نہیں جاتا ہے, لیکن یہ ہے کہ موقع محل کے حساب سے عنوان ہوتا ہے, موضوع ہوتا ہے, اس حساب سے بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن آپ کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ نماز نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں. بولے سبحان اللہ, تمہارے لیے خدا سب کچھ ہے, گھر دکان کاروبار کھیتی باڑی سڑک سب تمہارے لیے قبلہ کہاں نہ قبلہ. میں بیان میں بہت سے خب, یہ تمہارے لیے مسلمان کے لیے انسان اگر میں مسلمان بن گیا تو میرے لیے قبلہ ہو گیا. قبلہ کا معنی نماز نہیں, قبلہ کا معنی کیا بولے ہم لوگ کیا بولیں گے؟ تو قبلہ کا معنی یہ ہوتا ہے ہر مسلمان مومن کو جب آواز سنتے ہیں اذان کی, ان شاء اللہ تم کاروبار میں ہیں یہ بھروسہ کر کے نوکر کو نہیں جا سکتے ہیں, ان شاء اللہ تم اسی جگہ میں نماز پڑھنے سے, اسی جگہ میں نماز پڑھنے سے بولنے بات بولا. سنیے, قبلہ کے معنی آپ کو غلط سمجھے. آپ جو بول رہے ہیں کہ جہاں بھی آپ کاروبار کرتے وہ زمین جو ہے وہ آپ کے لیے اس وقت کے لیے مسجد ہے, وہاں نماز پڑھ سکتے ہیں. قبلہ کے معنی ہم سب کے لیے قبلہ کعبہ ہے, بس سمجھ میں آ گئی. قبلہ کے معنی ہوتا ہے دشا, سمجھے, ایک طرف طرف ہو کر نماز پڑھنا. تو دنیا کا مسلمان کہیں بھی رہتا رہو وہ اپنی جگہ سے وہ کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھے گا, یہ قبلہ ہے. یہ جمعہ کے دن ہمارے جو پاہل میں جو پاکستانی ہے نا, مجید اردو بیان کے بولو برابر ہی بول کے کیا بولے, جب آواز سنتے ہیں اذان کی اگر ان کی بھی یہ بھی ہوتا ہے نا, اگر آپ کو سہولت ہے سب کچھ سکون ہے مجید کو آؤ. اگر تم کو سہولت نہیں ہے کیونکہ کھیتی باڑی میں ہے تم آ سکتے مسجد کو, کوئی سڑک پہ جا رہے ہیں تم نماز چھوڑ دے گے, وقت تو پتا ہے, سائڈ میں گاڑی کھڑو نماز. تمہارے لیے قبلہ ہے ہر زمین, قبلے کے گرن کھڑو. قبلہ کا مانا کہ جب سورج ڈوبتا ہے وہ تمہارا قبلہ. اللہ جزائے خیر دے آپ کو, انہیں بول لگے سو. نہیں نہیں اللہ جزائے خیر دے, نہیں بول نہیں, کوئی بھی عالم, کوئی بھی عالم, کوئی بھی عالم جو ممبر پہ چڑھتا ہو کوئی بھی ایسی قسم بات نہیں کرے گا کہ جہاں سورج غروب ہوتا ہے وہ تمہارے لیے, وہ ہمارے لیے ہندوستانیوں کے لیے قبلہ جو ہے مغرب, مغرب ہندوستانیوں کے لیے, صرف ہندوستانیوں, دیگر جو ممالک کے لوگ ہیں ان کا قبلہ الگ ہے, ہمارا قبلہ سنتا ہوں. جب انسان کے پاس اس کے پاس انسانیتی نہیں ہے, عمل ہی نہیں ہے, تو انہیں بڑے بڑے کام کیسا کر سکتا ہے؟ بولتے سنیے, آدمی کو اللہ کسی بھی ذریعے سے ہدایت دے سکتا ہے. آرام سے آرام سے, آپ کے ہاتھ میں ہدایت نہیں ہے,
اللہ کے ہاتھ میں ہدایت ہے, سمجھے کہ نہیں؟ اللہ کسی کو روزے کے ذریعے ہدایت دیتا, کسی کو حج کے ذریعے ہدایت دیتا. کوئی حج سے پہلے گیا تو ناکارا تھا, حج کے بعد متقی بن جاتا, سمجھے کہ نہیں؟ یہ بیکار بات ہے. برابر ہے جو تم کو نماز کے بارے میں ٹھیک معلوم ہے. میں خلاف نہیں بولا, کبھی بولا نہیں. میں کیا بول رہا ہوں, بولنے والوں ایک بولنا والوں کو صحیح تو کیا رسہ بتائیں گے نا. اللہ کا ذکر کرنے بات ہے. عرفہ کہتے ہیں, عرفہ آپ کو عید چونکہ اس کے دن آ رہی ہے, ایک تاریخ کو ہے نا عید, تو کس کا ہے؟ ایک منٹ, 30 ہے, 30 پہلے دیکھ لیں گے. ہاں 30 پر ایک ہے, تو 30 پر ایک کو عرفہ رہے گا, عید سے ایک دن پہلے. اچھا اچھا, قربانی کی نیت کریں تو کتنے دن پہلے سے مانگ نہیں کٹے؟